तमाम गैर कानूनी तारकीन को 1 नवंबर तक पाकिस्तान छोड़ने की डेडलाइन। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी के इजलास में अहम फैसले। 1 नवंबर के बाद गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ ऑपरेशन होगा। तमाम गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को डिपोर्ट किया जाएगा। 10 अक्टूबर से पाक अफगान बॉर्डर से नकलो हरकत कंप्यूटराइज्ड शनाख्ती कार्ड ई तस्कीरा पर होगी। 1 नवंबर से नकलो हरकत की इजाज़त सिर्फ पासपोर्ट और वीज़ा पर होगी। 1 नवंबर से गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के कारोबार और जायदादें जब्त कर ली जाएंगी। गैर कानूनी अफराद को रिहाइश या सहूलत देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों के मामले पर टास्क फोर्स बनाई जाएगी। पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्कियों से मुताल्लिक मालूमात वेब पोर्टल और UAN हेल्पलाइन पर दी जा सकेंगी। मालूमात देने वाले को इनाम दिया जाएगा। नाम सीगाए राज में रखा जाएगा। एपेक्स कमेटी के इजलास में मजीद फैसले। जखीरा अंदोजी, स्मगलिंग, हवाला हुंडी और बिजली चोरी पर कोई रियायत नहीं होगी। गैर कानूनी कारोबार करने वालों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। एपेक्स कमेटी इजलास के बाद निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुख्ती की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान के पास एक ही ऑप्शन है, हमें चैलेंजेस का मुकाबला करना है। पाकिस्तानी की जान और माल दूसरे मुल्क और दुनियावी मफाद से मुकद्दम है। एपेक्स कमेटी इजलास में आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की गुफ्तगू। आर्मी चीफ का इजलास में अवाम पर हर मुमकिन तवज्जो मरकूज करने पर गौर। बोले रियासत की रिट कायम करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने आखिर में शायर मशरिक डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का शेर भी पढ़ा। कहा न समझोगे तो मिट जाओगे ऐ हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तान भी ना होगी दास्तानों में। महकमा दाखिला पंजाब ने गैर मुल्कियों की तफसीलात मांग ली। हुकूमत सिंध का भी गैर कानूनी तारिकीन वतन की वापसी के लिए अहम इक़दाम। सूबाई डिवीजन और ज़िलाई सतह पर अमल दरामद कमेटियाँ कायम कर दी। कमेटी में पुलिस, फौज, खुफिया इदारों और कमिश्नर अफगान पनाह गज़ीनों के नुमाइंदे शामिल। कमेटियाँ गैर रजिस्टर्ड तारिकीन वतन अफराद का डेटा जमा करेंगी। उनकी मुल्क बदरी और आमद की रोकथाम के लिए इक़दामात करने की जिम्मेदार होंगी। खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अजला में 22,039 अफगान महाजरीन मुकीम। सूबे के बंदोबस्ती अजला में 2,85,608 अफगान पनाह गुज़ीन मौजूद। सरकारी आदाद शुमार जारी कर दिए गए। रिपोर्ट के मुताबिक सूबा खैबर पख्तूनख्वा में मुकीम 6,48,968 अफगान महाजरीन के पास POR मौजूद है। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को निकालने का फैसला पहले कर लेना चाहिए था। माहिर सलामती उमूर सैयद मोहम्मद अली की 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा फैसला इंसदाद दहशतगर्दी और मईशत की बहाली के क्रैकडाउन से भी ज़रूरी था। अफगान ट्रांजिट को भी रेगुलेट करना और अफगानिस्तान पर दबाव कायम रखना ज़रूरी है। बाबर अलाउद्दीन बोले ये लोग मुल्क में डॉलर की स्मगलिंग समेत गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। ये लोग अफगान ट्रांजिट का भी गलत फैसला इस्तेमाल करते हैं। गुलाम मुस्तफ़ा ने कहा कि फैसला इंसदाद दहशतगर्दी के लिए जारी ऑपरेशन का हिस्सा है। यह अहम पेशरफ्त है। फैसले पर अमल दरामद भी होना चाहिए। फर्द वाहिद मुल्क की तबाही का जिम्मेदार। फर्द वाहिद में चाहे मार्शल लॉ हो या कोई भी। चीफ जस्टिस के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस में रिमार्क्स। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने कहा कि जब मार्शल लॉ लगते हैं सब हथियार फेंक देते हैं। मार्शल लॉ लगे तो हल्फ भुला दिया जाता है। पार्लियामान कुछ करे तो सबको हल्फ याद आ जाता है। सब बस पार्लियामेंट पर हमला कर रहे हैं। ये देखें कानून अवाम के लिए बेहतर है या नहीं। इस्लाह के लिए गलती तस्लीम करना जरूरी है। एक दिन सुप्रीम कोर्ट किसी फैसले को दुरुस्त तो दूसरे दिन गलत भी कह सकती है। आप कहें सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया था या फिर ये कहेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जंगल का बादशाह है जो चाहे करे। इस तरह तो मुल्क आइन पर नहीं बल्कि जजेस के फैसलों के जरिए बनाए गए कवानीन पर चलेगा। फुल कोर्ट समात की आज भी बराह रास्त कवरेज। PTI वकील अजीज भंडारी के दलाइल मुकम्मल। समात 9 अक्टूबर तक मुलतवी। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए। सुप्रीम कोर्ट रूल्स आइन और कानून के तहत बना सकती है। आइन और कानून दोनों ही पार्लियामान बनाती हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कानून का मतलब सिर्फ एक्ट ऑफ पार्लियामेंट नहीं होता। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट खुद भी आइन से ही बनी है। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि इंसाफ तक रसाई के लिए अदालत को आज़ाद होना चाहिए।
پہلے بتائیں ایکٹ سے انصاف تک رسائی کا بنیادی حق کیسے متاثر ہوتا ہے؟ درخواستوں کے قابل سماعت ہونے سے ہم بہت آگے نکل چکے ہیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ مسابقتی کمیشن کے قانون میں بھی اپیل کا حق دیا گیا ہے۔ نواز شریف حفاظتی ضمانت لے کر آئیں گے اور عدالت میں سرنڈر کریں گے۔ لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے کہا پوری قوم کو نواز شریف پر اعتماد ہے، قوم قائد کی آمد کی منتظر ہے، فتنے کا تجربہ نہ کیا جاتا تو آج سی پیک مکمل ہو چکا ہوتا، پکڑ دھکڑ کی سیاست ختم ہونی چاہیے۔ قائد مسلم لیگ نون کے استقبال کے لیے ملک بھر سے لوگوں کے مینار پاکستان آنے کے امکانات، ایٹمی دھماکوں اور لوڈ شیڈنگ کے خاتمے سمیت لیگی قائد کے کارنامے بھی گنوا دیے۔ خواجہ آصف نے نواز شریف کی واپسی ملکی سیاست کا بڑا ایونٹ قرار دے دی۔ سائرہ افضل تارڑ کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران بولے جوش و ولولہ بڑھ رہا ہے، گو مگو کی کیفیت ختم ہو رہی ہے۔ سائرہ افضل تارڑ کا کہنا تھا کہ قائد کے استقبال کے لیے کارکنان کو ہر حلقے سے 500 افراد جمع کرنے کا ہدف سونپ دیا گیا ہے۔ قومی احتساب بیورو نے چیئرمین پی ٹی آئی کے انتقام کی خواہش کو پورا کیا۔ سابق چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال نے جھوٹے مقدمات بنائے۔ سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کی 92 نیوز سے گفتگو، بولے نواز شریف اور ان کے خاندان پر جھوٹے مقدمات سے این سی اے میں رسوائی ہوئی، نواز شریف کو بہتر لیڈر سمجھ کر نون لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس کی سماعت کل اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ وزارت قانون نے این او سی جاری کر دیا۔ وزارت قانون نے کہا چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس کے جیل ٹرائل پر کوئی اعتراض نہیں۔ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین نے وزارت قانون کو جیل ٹرائل کے حوالے سے خط لکھا تھا۔ سندھ ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی رہنما عثمان ڈار کی گمشدگی کا مقدمہ درج نہ ہونے پر اظہار ناراضی۔ ایس ایچ او نے عدالت کو بتایا اندراج مقدمہ کے لیے درخواست گزار نے پولیس سے رجوع ہی نہیں کیا۔ عدالت کا آج ہی عثمان ڈار کی گمشدگی کا مقدمہ درج کرنے کا حکم، 18 اکتوبر کو رپورٹ طلب کر لی۔ توہین الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر کیسز سماعت کے لیے مقرر۔ الیکشن کمیشن چیئرمین پی ٹی آئی فواد چودھری اسد عمر کے خلاف کیسز کی سماعت 11 اکتوبر کو کرے گا۔ چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر اور فواد چودھری کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی شروع کی جائے گی۔ بجلی کی قیمت میں 3 روپے 28 پیسے فی یونٹ اضافے کا اطلاق کر دیا گیا۔ بجلی کی قیمت میں اضافے سے صارفین پر 146 ارب روپے کا بوجھ پڑے گا۔ بجلی کے نرخ میں اضافہ سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا گیا۔ بجلی کی قیمت میں اضافے کا اطلاق 1 مارچ 2024 تک کیا جائے گا۔ بجلی کے نرخ میں اضافے کا اطلاق ملک بھر کے تمام صارفین پر ہوگا۔ کھاد فیکٹریوں کا گیس ٹیرف بڑھائے جانے کا امکان، سمری ای سی سی کو بھجوا دی گئی۔ ذرائع پیٹرولیم ڈویژن کے مطابق ماڑی گیس نیٹ ورک والی کھاد فیکٹریز کے لیے فیڈ سٹاک گیس 580 روپے فی ایم ایم بی ٹی یو کرنے کی تجویز۔ پلانٹس کی فیول ضروریات کے لیے گیس کا ٹیرف 1580 روپے کرنے کی تجویز۔ ٹیرف بڑھنے سے یوریا کھاد 1000 روپے فی بوری تک مہنگی ہونے کا خدشہ۔ بجلی چوروں کے خلاف ملک بھر میں کریک ڈاؤن جاری۔ لیسکو ریجن سے 4051 بجلی چور گرفتار کیے جا چکے۔ ترجمان لیسکو کے مطابق 11184 مقدمات درج کیے گئے، 11988 غیر قانونی کنیکشن کاٹے گئے۔ میپکو نے ایک روز میں مزید 70 افراد کو بجلی چوری کرتے پکڑ لیا۔ 6 موقع سے گرفتار، 42,53,000 روپے جرمانہ عائد۔ واجبات کی عدم ادائیگی پر 900 سے زائد ٹیوب ویلز کے ٹرانسفارمر اتار لیے۔ فیسکو ریجن سے بھی مزید 64 بجلی کے غیر قانونی کنیکشن کاٹ دیے گئے۔ فیسکو ریجن سے اب تک 1632 بجلی چوروں کو گرفتار کیا گیا، 10 کروڑ 66 لاکھ سے زائد ریکور۔
کرنسی کے غیر قانونی دھندے کے خلاف کارروائیوں کے مثبت اثرات، روپے کی قدر مزید بہتر، ڈالر مزید نیچے آ گیا، انٹر بینک میں ڈالر مزید ₹1 1 پیسہ سستا، ₹285.75 پر بند ہوا، اوپن مارکیٹ پہ ڈالر کی قیمت 50 پیسے مزید کم، ₹286 ہو گئی، پاکستان سٹاک مارکیٹ میں 129 پوائنٹ کا اضافہ، انڈیکس 40,756 پر بند ہوا۔ نواز شریف کی وطن واپسی پر استقبال کے لیے سندھ کے تمام اضلاع میں موبلائزیشن مہم کا شیڈیول جاری، سندھ بھر میں استقبالیہ کیمپس لگائے جائیں گے، ریلیوں اور ورکرز کنونشن کا انعقاد بھی کیا جائے گا، سندھ سے قافلے بذریعہ ٹرین روانہ ہوں گے، مسلم لیگ نون استقبالیہ کمیٹی کا اجلاس آج متوقع ہے۔ سندھ کی سیاست میں اہم پیش رفت، جی ڈی اے، ایم کیو ایم اور جے یو آئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر متفق، مختلف قومی اور صوبائی نشستوں پر تینوں جماعتیں ایک دوسرے کی حمایت کریں گی، قومی موومنٹ، جی ڈی اے، جے یو آئی رہنماؤں کا مشترکہ اجلاس، صفدر عباسی، فاروق ستار، عرفان اللہ مروت، شبیر قائم خانی اور مولانا غیاث شریک، خواجہ اظہار عبدالرزاق رحمو، علی خورشیدی نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ ہاویجی پمپنگ سٹیشن پر 72 انچ قطر کی لائن پھٹ گئی، 21 پمپ بند ہو گئے، کراچی کے مختلف علاقوں کو پانی کی سپلائی رک گئی، شاہ لطیف ٹاؤن، لاندھی، قائد آباد، ملیر، کورنگی، گلشن اقبال سمیت دیگر کئی علاقوں میں پانی کا بحران۔ بھارت اور نیپال میں 6.2 شدت کا زلزلہ، زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر اور مرکز نیپال میں تھا، زلزلے کے جھٹکے چین میں بھی محسوس کیے گئے، زلزلے کے جھٹکے 40 سیکنڈز تک جاری رہے۔